اپوزیشن مجھے وقت دیں ثابت کروں گا جھوٹ کس نے بولا، وزیر مملکت شہریار آفریدی کا اظہار خیال، بولے جھوٹے پر خدا کی لعنت ہوتی ہے، ان کو نہیں پتا جھوٹ کون بول رہا ہے، ہم ان لوگوں کے خلاف آئے ہیں جنہوں نے ملک کو لوٹا اور ظلم کیا، یہ وقت ثابت کرے گا۔ محسن دانجا بھی خاموش نہ رہے، کہا شہریار آفریدی نے جان اللہ کو دینی ہے، ایوان کو صحیح صحیح جواب دیں۔ گورنمنٹ نے 162 بلین فاٹا کے لیے رکھے، مزہ تو یہ آئے کہ جھوٹ، میں اس پہ بھی آ رہا ہوں، میری بات سنیں، برائے مہربانی آپس میں بات چیت نہ کریں، ایسی بات نہیں کرنا چاہ رہا کہ کوسچن آر میں مجھے اس کے بعد ٹائم دیں، پھر میں ان کو ثابت کروں گا کہ جھوٹ جس پر اللہ کی لعنت ہوتی ہے، جھوٹ کون بول رہا ہے، یہ میں ثابت کروں گا۔ اور یہ جو آوازیں آ رہی ہیں، یہ آوازیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے حق کے ساتھ دوں گی یا پھر وہ بند کر دی جائیں گی قانون کے ساتھ۔ جناب اسپیکر، میرے دوست بھی ہیں لیکن جان انہوں نے اللہ کو دینی ہے۔ جی آپ سوال کریں، ضمنی سوال کریں۔ جی جان اللہ کو دینی ہے اور اس ایوان کو صحیح صحیح جواب دینا ہے، جان اللہ کو سب نے دینی۔ آپ بیٹھ جائیں۔